ذکر علی کے بعد برشز کی زبان میں ایک اور عرفانی کلام نور شمع گس کے لئے ادگاری چے پروانہ میام پڑھنے کے لئے میں دعوت دوں گی طفیل ظہیر اینڈ گروپ کو. اس میں تھیم یہ ہے جب تک آرٹسٹ سیٹل ہوتے ہیں کہ اے میرے محبوب تیرے خوبصورت چہرے کے گردہ گرد میں پروانہ وار طواف کروں, عقل سے بیگانہ ہو جاؤں اور دیوانہ وار تیرا طواف کرتا رہوں. اور اس کے اندر ایک اور خوبصورت شعر ہے کہ اگر میں تیرے طواف کو خود نہیں پہنچ سکا تو جنہوں نے تیری محبت کی مستی کا جام پی لیا ہے میں ان کے گرد طواف کر لوں گا تاکہ میرے دل کو سکون ہو. تشریف لاتے ہیں طفیل ظہیر اینڈ گروپ.